سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك قلوا يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك طلع البدر علينا من سنية الوداع وجب الشكر علينا مدى عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك جاك جيك وقت آنا بکر سے کچھ آئی
انہوں نے اسٹیج سجایا ہے، قابر عباس صاحب کے بھائی کے والدین کے لیے بھی دعا کرنی ہے، صبح نظر محمد صاحب جو ہے ان کے لیے دعا کرنی ہے۔ اور ابھی علامہ قبلہ بابا رحمانی صاحب نے فرمایا کہ ہمارے یہ جو وزیر اطلاعات ہیں جو زاہد راجہ زاہد صاحب جو ہیں ان کے والد صاحب کے ہڈی جو ہے وہ چھٹی، ان کی اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے دے، میلاد کے صدقہ اللہ تعالیٰ بڑا کرم فرماتا ہے۔ یا اللہ ہماری آج کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرما، محمد علی قبلہ نے یا اللہ تعالیٰ نبی کی نعت سنائی ہے، یا اللہ تعالیٰ علامہ برمانی صاحب تشریف لائے، یا اللہ تعالیٰ یہ اسٹیج سے جایا گیا، یہ لوگ سب آئے، جس نے جو جو بھی حصہ لیا ہے مہینہ چیز میں بھی اپنی بسات کے مقابلے ذکر کیا، یا اللہ تعالیٰ جن لوگوں نے پڑھا ہے اس کے علاوہ نیکی کے جتنے کام ہوئے جو بتلائے گئے مجھے پکڑ دلا رہے، ہم سب کے لیے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما مالی مالی، جو ثواب عطا کرے گا بڑے رسول کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما، انبیاء و مرسلین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما، حضور کی اصحاب اور آل کی رواح کو ثواب دیتے ہیں، قبول فرما، حضور کی یا اللہ تعالیٰ جتنی بھی ہمت کے اولیاء ہیں سب کی رواح کو ثواب دیتے ہیں، قبول فرما، حاضرین کا وہ دنیا سے چلا گیا اس کی روح کو ثواب دیتے ہیں، قبول فرما، ہمارے سبھی نظر محمد صاحب کے لیے دعا کے لیے کہا گیا، اللہ ان کا درجہ بلند فرما، سلام کر کے صاحب کے لیے خاور صاحب کے والد گرامی کے درجہ بلند فرما، ہمارے پروردگار عالم میرے والد گرامی کی نسبت یہ 2 نومبر کو ان کا عرصہ ہے، اللہ ان کو بھی درجہ بلند فرما دے، ہمارے یا اللہ تعالیٰ تیرے نبی کا ذکر کر کے اصل میں ہم اپنے بھکاری ہونے کا ثبوت دیتے ہیں، جیسے دروازے پہ بھکاری کھڑا ہو کے دعا دیتا ہے بچے سلامت رہیں، گھر والا سلامت رہے تو گھر والا سمجھ جاتا ہے کہ بھکاری دروازے پہ آ گیا، محمد علی سہروردی نے ناطے پڑھی، میں نے ذکر کیا یا اللہ مطلب نہیں کہ بھکاری تیرے دروازے پہ آ گئے، یا اللہ سب کی نیک دلی مراد بات پوری فرما دے، ماری یا اللہ تعالیٰ اپنی ربوبیت کا صدقہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کا صدقہ، صدیق اکبر کی صداقت کا صدقہ، عمر فاروق کی عدالت کا صدقہ، عثمان غنی کی شرم و حیا کا صدقہ، حیدر کرانی کی شجاعت و بہادری کا صدقہ، عباس کو حضرت قلم کرانے کا صدقہ، علی اکبر کی جوانی کا صدقہ، علی اصغر کی لڑکوں کو بچپن کا صدقہ، فاطمہ زہرا کی صدقہ، چادر کا صدقہ، میں جی میری کا صدقہ، دادا جی میری کا صدقہ، داؤد بھائی کا صدقہ، شاہ کبیر الدین رہی کا صدقہ، موسیٰ قاسم کا صدقہ، امام اعظم کا صدقہ، شاہ عبد الصادق کا صدقہ، امام مالک کا صدقہ، یا اللہ تعالیٰ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، پروردگار عالم آج کی محفل میں جس نے دامِ دل میں قدم سکھ نے جس انداز سے حصہ لیا، یا اللہ سب کی سائی اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا اللہ تعالیٰ جب نبی تشریف لائے کوئی بیمار ہے تو شفا عطا فرما دے ماری، یا اللہ تعالیٰ شفا تیرے قبضہ قدرت میں ہے، یہ دوائیاں تو بہانے ہیں یا اللہ، یہ ڈاکٹر تو بہانے ہیں، شفا تیرے قبضہ قدرت میں ہے، چاہے تو ہاتھ کے لمس میں پیدا کر دے، چاہے تو تمیز میں پیدا کر دے، چاہے تو یا اللہ تعالیٰ جواب دہن میں پیدا کر دے، چاہے تو پانی میں پیدا کر دے، چاہے تو کنکر میں پیدا کر دے، چاہے تو بوٹی میں پیدا کر دے، شفا تیرے قبضہ قدرت میں ہے، دعا مانگنے والوں میں بہت بیمار ہے یا اس کا گھر والا بیمار ہے، شفا کلی عطا فرما، یا اللہ تعالیٰ امریکہ میں دنیا میں بسنے والے مسلمانوں کی بچیوں اور بچوں کو اور ان لوگوں کو سب کو گھر والوں کو ہر قسم کے وائرس سے محفوظ فرمانا ہمارے، یا اللہ تعالیٰ ہر بہا سے بلا سے آفات سے آحات سے محفوظ فرما ہمارے، یا اللہ تعالیٰ کسی کے رزق میں کمی یا تو برکت پیدا فرما دے ہمارے، نبی کا صدقہ، یا اللہ تعالیٰ بے روزگاروں کو حلال روزگار عطا فرما، یا اللہ تعالیٰ جن کی نوکری نہیں ہے نوکری عطا فرما، اللہ تعالیٰ رزق میں کمی نہیں کمی ہے تو برکت پیدا فرما دے، یا اللہ تعالیٰ رزق آسمان سے آتا ہے آسمان پہ تو غریبوں پہ نازل فرما دے، یا اللہ دکھ ہے تو قریب فرما دے، تھوڑا ہے تو زیادہ فرما دے، مشکل ہے تو آسان فرما دے، یا اللہ تعالیٰ سب کے رزق میں برکت دے، جو بے اولاد ہے اولاد نہیں آتا فرما، نبی کا صدقہ، یا اللہ تعالیٰ اسماعیل علیہ السلام کا صدقہ، یہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں یا اللہ ان کے بچوں کو ان کا تابع فرمان بنا دے مالے، یا اللہ تعالیٰ جو اپنے بچوں کے سلسلے میں پریشان ہیں ان کی پریشانی دور فرما، بچوں کو ماں باپ کا تابع فرمان بنا دے، اور جن بھی لوگوں کے کاغذ نہیں بنے یا اللہ تعالیٰ حضور کا صدقہ ان کے لیے آنے جانے کے سبب بنا دے مالے، یا اللہ تعالیٰ ساری زندگی اپنا محتاج اپنا دنیا کی محتاجی سے نجات عطا فرمانا، پروردگار عالم بہت سیاہ داروں کے لوگ یہاں جلوہ فرما ہے، یا اللہ تعالیٰ وہ جھوٹ لوگ علامہ بابا رحمانی صاحب کی بلا ہیں، گلاب جھانگرا صاحب ہیں، الطاف صاحب ہیں، یا اللہ تعالیٰ ان کے علامہ بھی لوگ ہوں گے جو ادارے چلاتے ہیں،
یا اللہ تعالیٰ جو نبی کی محبت لے کر تیرے دین کا کام کر رہے ہیں سب کو دل نبی رام چوکی ترقی عطا فرما ان کے منصوبوں کو پایا تکمیل تک پہنچا مارے یا اللہ تعالیٰ ہم جو لوگ کام کر رہے ہیں دین اسلام کی خاطر یا اللہ تعالیٰ ہماری روحانی جسمانی مالی اتنی امریتا تمہیں اربوں گنا اضافہ فرما دے مارے یا اللہ تعالیٰ جن جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے بیمار ہیں تو شفا عطا فرما دے دنیا سے چلے گئے ہم کے رشتے دار تو یا اللہ بخشش فرما دے مالی جن کی بچیاں جوان ہیں ایک سبب پیدا فرما اور یا اللہ جن کی بچیوں کی شادیاں ہو چکی ہیں رحمت نازل فرما یا اللہ تعالیٰ ہماری زندگیاں ہماری عزتیں اور ہمارا دین بچا لے یا اللہ تعالیٰ حفاظت فرما ماری خاص طور پر مسلمانوں پہ نظر کرم فرما مالی کا وقت آئے تو فاطمہ ایمان پہ فرمانا اور جب جا رہے ہوں تو یہ کلمہ دعا کے جاری فرمانا